तक आप वजूद तौहीद को उतना बरमला नहीं करते, आपकी जिंदगी में तौहीद नजर आए, आपकी हयात में तौहीद नजर आए। रुबूबियत की शहादत दो, अल्लाह हमारा रब है, आपकी जिंदगी में नजर आई है रुबूबियत। जिस तरह बहुत सारी चीजों की गवाही देते हैं, अब हम पाकिस्तानी हैं, कहीं भी चले जाए आपका चेहरा देख के लोग समझ जाते हैं आप पाकिस्तानी हैं, आपका चेहरा शहादत दे रहा है। अगर जो शनाख्ती कार्ड आपने यूनान का बनाया हुआ हो, लेकिन चेहरा बता रहा है कि आप वहां के नहीं हैं। बाज़ोकात होते हैं लोग, यहाँ पाकिस्तान में रवाज है, छोटी उम्र वाले बड़ी उम्र लिखवा लेते हैं और बड़ी उम्र वाले छोटी उम्र। नादरा को धोखा देना भी एक काम है पाकिस्तानियों का, नादरा को धोखा देना कि वो किसी की उम्र इतनी थी इतनी लिखवा दी, किसी ने ज्यादा किसी ने कम लिखवाई। चूंकि हमें अभी दाखिलों से सरोकार है, शनाख्ती कार्ड देखते हैं, किसी एक की उम्र सीधी नहीं होती। चेहरा देखो 40 साल का है, शनाख्ती कार्ड में लिखा हुआ 20 साल का है। मालूमात कह रही है, तहरीर कह रही है कि ये 20 साल का है, चेहरा गवाही दे रहा है कि ये शहादत। अब किसको मानेंगे हम, इकरार को मानेंगे या शहादत को मानेंगे? शहादत को मानना है, चूंकि शहादत वजूद को महसूस बनाने का नाम है, वजूद को काबिल दर्क बनाने का नाम है, काबिल फहम बनाने का नाम है। आपने गवाही देनी है वहदानियत खुदा की। जब तक इंसान वहदानियत की गवाही नहीं देता, मुसलमान नहीं होता। जनाब सैयदा क्या फरमाती हैं, एक ऐसे तबके के सामने जाकर खड़ी हुई जिसने जबान से कह दिया था ला इलाहा इल्लल्लाह, जबान से कह दिया था वहदहू ला शरीक, लेकिन जिसका अमल खुदा की वहदानियत की गवाही नहीं दे रहा था, शहादत नहीं मिल रही थी। क्यों? इसलिए कि जो निजाम कायम किया है यह निजाम इलाही नहीं है, यह सिस्टम इलाही नहीं है। ऐसी हुकूमत कायम करो जिस हुकूमत के कयाम से गवाही मिले कि इस हुकूमत के तहत रहने वाले खुदा परस्त हैं। यह गवाही है वहदानियत खुदावंद तबारक व तआला की। रसालत को गवाही की जरूरत है, गवाही जबान से कहने को गवाही नहीं कहते। अदालतों में जो गवाही देते हैं वहां पर भी पूछता है, जज पूछता है तुमने देखा है, कहते है, देखा है। फिर वकील को कहते हैं जरह करो, वकील जरह करता है। इस जरह से क्या देखना चाहता है कि आया ये गवाह जो मंजर उसने देखा है उसको इस तरीके से जज के सामने अदालत में पेश करे कि गोया हम आंखों से देख रहे हैं। इसलिए कहते हैं गवाही, गवाही जिसने आंखों से देखा है वो गवाही दे, जिसने आंखों से देखा है और आंखों से देखकर आकर ऐसे बयान करे कि जिसने नहीं देखा वो भी ये एहसास करने लगे कि मैंने आंखों से देखा है। एक जुर्म हुआ आपके सामने, किसी ने चोरी की, आपने देखा उसको, हो आप आकर गवाही देते हैं अदालत में, गवाही देते हैं ना कि मालूमात, इंफॉर्मेशन और चीज होती है, गवाही और चीज होती है। इंफॉर्मेशन ये कि आपने क्या देखा, आप इंफॉर्मेशन दे देते हैं मैंने ये देखा, इसको गवाही नहीं कहते। गवाही ये है कि आप माजरा को वाकया को इस तरह से बयान करें कि जिसने नहीं देखा, जो मार्के में मौजूद नहीं था, जो मौके पे मौजूद नहीं था, उसको भी आंखों से नजर आना शुरू हो जाए, उसको भी यकीन आ जाए, इस तरह से उसके सामने आप पेश करें। जिसने देखा होता है वो ऐसे पेश भी कर सकता है। इसको कहते हैं शहादत देना। ये हकीकी शहादत नहीं है, ये मजाजी शहादत है, गोया शहादत है। यानी इस तरह जो देखा है बयान करो कि न देखने वाले को भी लगे कि मैं देख रहा हूं, दिखा दो आंखों से, दिखा दो उसको, इसको गवाही कहते हैं। लेकिन जो गवाही दीन मांग रहा है, शहादत जो तौहीद के लिए चाहिए, शहादत जो रसालत के लिए चाहिए, शहादत जो इमामत के लिए चाहिए, वो गोया अदालती शहादत नहीं है, वो हकीकी शहादत है। यानी आपने वजूद देना है इस नजरिए को, इस अकीदे को, इस आइडियोलॉजी को,
آپ نے اپنی زندگی میں وجود عطا کرنا ہے. ایسا وجود عطا کرو کہ دیکھنے والوں کو نظر آ جائے کہ یہ توحید کا معتقد جا رہا ہے, یہ امامت کا معتقد جا رہا ہے, یہ رسالت کا معتقد جا رہا ہے, یہ ولایت کا معتقد جا رہا ہے. اس طرح سے اس کو نمایاں کرو, برملا کرو. ابھی ہم نے بہت ساری چیزیں نمایاں کی ہوئی ہیں, مثلا ہمیں دیکھ کر لوگ سمجھ جاتے ہیں یہ ہندی جا رہا ہے. ہمارا لباس, یہ شلوار قمیض دیکھ کر, اس کو دیکھ کر پتہ چل جائے یہ ہندی جا رہا ہے. ہمارا وجود گواہی دیتا ہے ہم ہندی تہذیب سے تعلق رکھتے ہیں. یہ پاکستانی جا رہا ہے, شکل سے دیکھ کر پتہ چل جاتا ہے یہ فلاں جغرافیے کا رہنے والا ہے, چونکہ ہمارا وجود گواہی دیتا ہے. بعض اوقات آپ بات کر رہے ہوتے ہیں, آپ کے لہجے سے دوسرے سمجھ جاتے ہیں آپ کہاں کے ہیں. گفتگو اردو بولتے ہیں, کہتے ہیں جی آپ پشتون ہیں, آپ کا لہجہ گواہی دے رہا ہے. یعنی آپ کی علاقائیت آپ کے لہجے میں مجسم ہو کر سامنے آ گئی ہے, مجسم ہو کر سامنے آ گئی ہے. لہذا کہنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کی علاقائیت آپ کی گفتگو میں مجسم ہو کر سامنے آ گئی ہے. پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, معلومات نہیں چاہیے. جہاں گواہی ہو وہاں معلومات کی ضرورت نہیں ہوتی. جو چیزیں گواہی دے رہی ہیں, وجود گواہی دے رہا ہے, بس معلومات نہیں چاہیے. یہاں پر فارم فل کرنے کی ضرورت نہیں ہے, چونکہ گواہی موجود ہے. دین کی گواہی دیں, اللہ کی وحدانیت کی گواہی دیں. گواہی یعنی مجسم کریں وحدانیت خدا کو, عملی کریں وحدانیت خدا کو. وحدانیت خدا کو عملی کرنے میں بہت سارے شعبے ہیں. حیات انسانی میں وحدانیت خدا مجسم ہو جائے, یہ شہادت وحدانیت خدا ہے. اس میں سے ایک اہم شعبہ نظام خدا, حکومت الہی, حاکمیت الہی. جناب سیدہ آئیں ایسے طبقے کے سامنے جس نے زبان سے کہا لا الہ الا اللہ, لیکن ووٹ سے, حاکم ووٹ سے چنا. حاکم ووٹ سے چننا گواہی دیتا ہے کہ وحدانیت خدا کے قائل نہیں ہو تم. حاکم خدا سے آئے گواہی, یہ عمل گواہی دیتا ہے. غدیر گواہی دے رہا ہے. غدیر میں رسول اللہ نے کیا اعلان کیا, من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ. یہ گواہی ہے. کیا گواہی دے جا رہی ہے؟ نہ ولایت کی گواہی, وحدانیت خدا کی گواہی. جس رسول نے کہا تھا میں اللہ کی طرف سے رسول ہوں, اس کا عمل گواہی دے رہا ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے. اس رسول کا اعلان مجسم کر رہا ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے. کیوں؟ رسول اللہ نے یہ نہیں کہا کہ یہ مولا میں نے چنا ہے تمہارے لیے, فرمایا یہ مولا خدا نے چنا ہے تمہارے لیے. جناب سیدہ نے آ کر خطبے کا آغاز کیا, فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, میں گواہی دیتی ہوں وحدانیت خدا کی. یعنی میرا آنا یہاں پر کس لیے تھا؟ نظام خدا کے لیے آنا تھا. فاطمہ کا وجود شہادت ہے خدا کی وحدانیت کی. یہ خطبہ شہادت ہے وحدانیت خدا کی. یہ تقاضا وحدانیت خدا کی گواہی ہے. اے لوگوں, میں گواہی دے رہی ہوں, یہ نہیں کہا میں کہہ رہی ہوں, میں بول رہی ہوں, میں کلام کر رہی ہوں. فرمایا میں گواہی دے رہی ہوں, یعنی میری کسی چیز سے آپ کو اللہ کی وحدانیت کے علاوہ کسی چیز کو مشاہدہ نہیں ملے گا. جناب سیدہ کی زندگی دیکھ لیں, جناب سیدہ کے بولنا دیکھ لیں, انداز دیکھ لیں, مطالبہ دیکھ لیں, سوچ دیکھ لیں, ہر چیز سے الہیت کا وجود آپ کو نظر آئے گا, نظام خدا کا وجود نظر آئے گا. اس لیے فرماتی ہیں میں گواہی دیتی ہوں وحدانیت خدا کی. عزیزان, امت اسلامیہ شہداء ہے. آپ نے شہداء بننے, کونو شہداء. اے مومنو, یا ایو الذین آمنو, کونو شہداء, شہداء بنو. ہم کیا بن گئے؟ علماء. علم حاصل کر لیا, معلومات حاصل کر لی, ہم کیا بن گئے؟ خطباء. ہم بن گئے مقررین, ہم بن گئے سیاستدان, ہم بن گئے خطباء ذاکرین. دین کیا کہہ رہا تھا؟ یا ایوہ الذین آمنو کونو شہداء للہ. شہداء بنو, گواہی دو, گواہی دو
خدا کی وحدانیت کی گواہی دو تم، تمہاری زندگیوں میں اس طرح سے نظام خدا آ جائے، دین خدا آ جائے، تمہاری زندگیاں گواہی دیں. آج معاشرے گواہی دے رہے ہیں کہ کس سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں. ہمارا اور آپ کا وجود کس بات کی گواہی دے رہا ہے؟ تشیع کا وجود آج کس بات کی گواہی دے رہا ہے؟ آئے دن ہمارا عمل کس بات کی گواہی دے رہا ہے؟ ابھی انتخابات میں آپ کا عمل کس بات کی گواہی دے گا؟ آپ کون ہو؟ شہادت وحدانیت خدا کی گواہی ہوگی. وحدانیت خدا کی گواہی جناب سیدہ کا خطبہ ہے. مشکل یہ تھی، جناب سیدہ نے آ کر بنیادی مشکل پیش پکڑی کہ رسول اللہ سے دین سن تو لیا، قرآن کا فرمان سن تو لیا، لیکن گواہی نہیں دے سکی یہ امت. اگر گواہی دیتی، نظام خدا کی شہادت دیتی، تو کبھی بھی ولایت کو چھوڑ کر انتخاب، حاکم انتخاب نہ کرتی. حاکم انتخاب کیا ولایت کو چھوڑ کر. کمی کہاں تھی؟ شہادت میں. کمزوری یہاں رہ گئی تھی. اس لیے فرمایا گواہی، پہلے گواہی کی ضرورت ہے. لیکن اپنے وجود کو ایسا بنانا کہ انسان کے وجود سے سراپا گواہی ہو وحدانیت خدا کی، عزیزان دشوار ہے، سخت ہے. اس کے لیے اسوہ فاطمیہ کی ضرورت ہے. ہمیں صرف فاطمہ زہرا کی شفاعت کی ضرورت ہے. اسوہ و سیرت سے دور ہیں گواہی، اس لیے ہماری وجود گواہ نہیں ہے اس عمل پر جو فاطمہ زہرا کا وجود گواہ تھا. جناب سیدہ کی ہر چیز گواہی تھی، حتیٰ رضا فاطمہ گواہی ہے، رضا خدا کی، اور فاطمہ کی ناراضگی گواہی ہے خدا کی ناراضگی کی.